बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे बहन भाइयों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको ग़ज़वा हुनैन शव्वाल 8 सन हिजरी का अहवाल बयान करूंगी। आप सबसे गुजारिश है कि दुरूद शरीफ का एहतमाम कीजिए। जज़ाकल्लाह। फ़तह मक्का हो चुका तो कैस ऐलान के कबाइल मशवरे के लिए इकट्ठे हुए। इनमें सकीफ़ व हवाज़न पेश थे। उन्होंने कहा, मोहम्मद अपनी कौम की जंग से फारिग हो चुके हैं, अब इन्हें हमारे साथ जंग से रोकने वाला कोई नहीं, लिहाजा क्यों ना हम ही पहल करें। चुनाचा उन्होंने जंग का फैसला कर लिया और अपनी सिपा सालारी के लिए मालिक बिन औफ नसरी को मुंतखब किया और एक बहुत बड़ा लश्कर जमा करके औतास में उतर पड़े। इनके साथ औरतें, बच्चे और माल मवेशी भी थे। लश्कर में दरीद बिन समा भी था, जो राय की पुख्तगी के लिए मशहूर था। इसने बच्चों और जानवरों की आवाज़ सुनी तो मालिक से इसकी वजह दरियाफ्त की। उसने कहा, मैंने सोचा कि हर आदमी के पीछे इसके अहल और माल को लगा दूं, ताकि वो इनकी हिफाजत के जज्बे के साथ जंग करे। दरीद ने कहा, वल्लाह, भेड़ के चरवाहे हो, भला शिकस्त खाने वाले को भी कोई चीज़ रोक सकती है। देखो, अगर जंग में तुम गालिब रहे तो भी कारामत तो महज आदमी ही अपनी तलवार और नेज़े के साथ होगा, और अगर शिकस्त खा गए तो तुम्हें अपने अहल और माल के सिलसिले में रुसवा होना पड़ेगा। फिर दरीद ने मशवरा दिया कि इनके इलाके में वापस भेज दो, लेकिन मालिक ने इसकी राय कबूल न की। बाल बच्चों और इन मवेशियों को वादी औतास में जमा किया और ख़ुद फौजियों को लेकर वादी हुनैन में मुंतकिल हो गया, जो वादी औतास के बाजू में है, और वहाँ के फौजियों को कमीन गाहों में छुपा दिया। इधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनके इज्तिमा का इल्म हुआ तो आप मक्के से हफ्ता 6 शव्वाल को रवाना हुए। आपके साथ 12,000 का लश्कर था। इस मौके पर आपने सफवान बिन उमिया से एक 100 ज़रहें साजो सामान समेत उधार ली और मक्के का इंतजाम अताब बिन असीद रजी अल्लाह ताला अन्हु को सौंपा। रास्ते में लोगों ने बेर का एक बड़ा सा दरख्त देखा, जिस पर अरब अपना हथियार लटकाते थे। वहाँ जानवर ज़बह करते थे और दरगाह लगाते थे। इसे ज़ात अनवात कहा जाता था। बाज़ लोगों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप हमारे लिए भी ज़ात अनवात बना दीजिए, जैसे इनके लिए ज़ात अनवात है। आपने फरमाया, अल्लाह अकबर, तुमने तो वैसी ही बात कही जैसी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने उनसे कही थी। हमारे लिए भी एक माबूद बना दीजिए जैसे उनके लिए माबूद है। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब में कहा था कि तुम लोग जहालत की बात कर रहे हो। फिर आपने फरमाया, ये तौर तरीके हैं, तुम लोग भी यकीनन पहलों के तौर तरीके अपनाओगे। बाज़ लोगों ने लश्कर की कसरत के पेश नज़र कहा, आज हम मगलूब ना होंगे। ये बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गिरा गुजरी। शाम हुई तो एक सवार ने आकर खबर दी कि बनु हवाज़न औरतों, बच्चों और ऊँट बकरियों समेत निकले हैं। आपने तबस्सुम फरमाया और कहा कि ये कल इंशाअल्लाह मुसलमानों का माल गनीमत होगा। 10 शव्वाल 8 हिजरी की रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुनैन पहुँचे। वादी में दाखिल होने से पहले सहर के वक्त लश्कर को मुरतब फरमाया। मुहाजिरीन का परचम हज़रत अली बिन अबी तालिब को दिया, ओस का परचम असीद बिन हज़ीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को और खज़रज का परचम हब्बाब बिन मंज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को और कुछ दूसरे परचम दूसरे कबाइल को दिए। 2 ज़रहें पहनी, सर और चेहरे पर खुद लगाई। इसके बाद हर अव्वल दस्ते ने वादी में उतरना शुरू किया। इसे छुपे हुए दुश्मन की मौजूदगी का इल्म न था। अभी वो उतर ही रहा था कि अचानक दुश्मन ने टिड्डी दिल की तरह तीरों की बारिश कर दी। फिर वो फर्द वाहिद की तरह टूट पड़ा। इस अचानक हमले से हर अव्वल दस्ते में इज़्तिराब फैल गया और इसमें मौजूद मुसलमानों के पांव उखड़ गए। जो लोग पीछे थे वो भी इन्हीं के साथ हो लिए और यूं शिकस्त हो गई। इस सूरत हाल से बाज़ मुशकिन और बाज़ नौ मुस्लिम खुश्क हो गए। अबू सुफियान ने कहा, अब इनकी भागदौड़ समंदर से पहले ना रुकेगी। और सफ़वान के एक भाई ने कहा, आज जादू बातिल हो गया
اور اس کے ایک اور بھائی نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ساتھیوں کی شکست کی خوشخبری سن لو، اب یہ اس کو کبھی نہیں جوڑ سکتے۔ مگر اس پر مشرک صفوان اور نو مسلم اکرمہ بن ابی جہل بگڑ گئے اور دونوں کو ڈانٹ پلائی۔ جہاں تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق ہے تو نہ صرف یہ کہ آپ تھوڑے سے انصار اور مہاجرین کی میت میں ثابت قدم رہے، بلکہ آپ دشمن کی طرف بڑھنے کے لیے خچر کو ایڑ لگاتے اور فرماتے جا رہے تھے، میں نبی ہوں، جھوٹا نہیں، میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں۔ ابو سفیان بن حارث نے آپ کے خچر کی لگام پکڑ رکھی تھی، حضرت عباس نے رکاب تھام رکھی تھی تاکہ دشمن کی طرف تیزی سے نہ جائیں۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خچر سے اتر گئے اور اپنے رب سے دعا کی اور مدد مانگی، اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، جن کی آواز خاصی بلند تھی، حکم دیا کہ آپ کے صحابہ کو پکاریں۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پکارا، اپنی آواز سے وادی بھر دی، اے درخت والوں، بیت رضوان والوں، کہاں ہو؟ یہ سن کر وہ اس طرح مڑے جیسے گائے اپنے بچوں پر مڑتی ہے۔ وہ کہہ رہے تھے، ہاں ہاں، آئے آئے۔ اس طرح جب 100 آدمی جمع ہو گئے تو آپ نے دشمن کا سامنا کیا اور لڑائی شروع کر دی۔ اس کے بعد انصار کی پکار شروع ہوئی، پھر بنو الحارث بن خزرج میں محدود ہو گئی۔ ادھر مسلمان دستے ایک کے پیچھے ایک آتے چلے گئے، یہاں تک کہ آپ کے گرد بڑی جماعت جمع ہو گئی، اور اللہ نے اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مومنین پر سکینت نازل کی اور اندیکھا لشکر اتارا۔ چنانچہ مسلمانوں نے پلٹ کر حملہ کیا اور دھواں دار جنگ شروع ہو گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب چولہا گرم ہو گیا ہے۔ پھر آپ نے ایک مٹھی مٹی لے کر قوم کے چہرے پر ماری اور فرمایا، شاہد الوجوہ، چہرے بگڑ جائیں۔ اس مٹی سے ان کی آنکھیں بھر گئیں۔ اس کے بعد ان کی دھار کند اور ان کا کام پچھڑتا چلا گیا، یہاں تک کہ وہ پراگندہ ہو کر بھاگ چلے، اور مسلمانوں نے مارتے پکڑتے ان کا پیچھا کیا۔ چنانچہ عورتوں بچوں کو پکڑ لیا اور بہت سے فوجیوں کو بھی گرفتار کر لیا۔ اس دن خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی بہت سے زخم آئے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اللہ کی عنایت دیکھ کر بہت سے مشرکین مکہ مسلمان ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ مشرکین کا تعاقب، مشرکین بھاگے تو 3 گروہوں میں بٹ گئے۔ سب سے بڑا گروہ طائف کی جانب بھاگا، دوسرے گروہ نے نخلا کا رخ کیا، اور تیسرے گروہ نے اوتاس میں مورچہ بندی کی۔ آپ نے اوتاس میں ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا ابو عامر اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صحابہ کی ایک جماعت کے ساتھ بھیجا۔ انہوں نے دشمن کو پراگندہ کر کے سارے مال غنیمت پر قبضہ کر لیا، البتہ خود ابو عامر اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ مارکے میں شہید ہو گئے، اور ان کی جگہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنبھالی اور کامیاب و کامران واپس ہوئے۔ ادھر مسلمان سواروں کی ایک جماعت نے نخلا بھاگنے والے مشرکین کا تعاقب کیا اور درید بن سما کو جا پکڑا اور اسے قتل کر دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مال غنیمت اور قیدیوں کو جمع کرنے کا حکم دیا، جس کی کل مقدار یہ تھی: اونٹ تقریباً 24,000، بکریاں 40,000 سے زیادہ، چاندی 4,000 اوقیہ یعنی 1,60,000 درہم، عورتیں اور بچے 6,000۔ ان سب کو جیرانہ میں جمع کر کے حضرت مسعود بن عمر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کا نگراں مقرر فرمایا۔ غزوہ طائف، شوال سن 8 ہجری۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کا رخ کیا۔ راستے میں مالک بن عوف نصری کے قلعے سے گزرے تو اسے ڈھانے کا حکم دیا۔ طائف پہنچے تو دشمن 1 سال کی خوراک کا انتظام کر کے قلعہ بند ہو چکا تھا، لہٰذا اس کا محاصرہ کر لیا۔ پہلے مسلمانوں کا پڑاؤ قریب تھا، اس لیے دشمن نے تیر برسا کر مسلمانوں کو زخمی کر دیا، لہٰذا وہ اس مقام پر اٹھ آئے جہاں آج طائف کی مسجد ہے۔ مسلمانوں نے دشمن کو ہتھیار ڈالنے پر مجبور کرنے کے لیے کئی تدبیریں اختیار کی، لیکن کوئی تدبیر کارگر نہ ہوئی۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ روزانہ نکل کر دعوت مبارزت دیتے، لیکن کبھی کوئی آدمی سامنے نہ آیا۔ ان پر منجیق نصب کیا گیا، لیکن یہ بھی کارگر نہ ہوئی۔ مسلمان جانبازوں کا ایک گروہ 2 دبابوں
टापों में घुसकर नकब लगाने के लिए किले की दीवार तक पहुंचा, लेकिन दुश्मन ने इन पर लोहे के जलते टुकड़े फेंके, जिससे वो वापसी पर मजबूर हो गया और दीवार में नकब ना लगा सका। इनके अंगूर और खजूर के दरख्त काटे गए, मगर इन्होंने अल्लाह और कराबत का वास्ता दिया तो छोड़ दिए गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मनादी ने ऐलान किया, जो गुलाम किले से उतरकर हमारे पास आ जाए वो आज़ाद है। इस ऐलान पर 23 गुलाम उतर आए। इन्हीं में अबू बकरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी थे। वो किले की दीवार पर चढ़कर एक चरखी की मदद से, जिसके ज़रिए रहट से पानी खींचा जाता है, लटक कर नीचे आ गए। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी कुनियत अबू बकरा रख दी। अरबी में चरखी को बकरा कहते हैं। गुलामों का ये फरार किला वालों के लिए जागना था। मुहासरे ने तोल पकड़ा और फ़ायदा कुछ ना हुआ। चुनाचा मुहासरे पर तकरीबन 20 दिन और कहा जाता है कि पूरा 1 महीना गुजर गया। लिहाजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौफल बिन माविया देली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मशवरा किया। उन्होंने कहा, लोमड़ी अपने बिट में घुस गई है, अगर आप डट गए तो पकड़ लेंगे, अगर छोड़ भी दें तो ये आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकती। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोच का ऐलान फरमाया। बाज़ लोगों ने गुजारिश की कि आप इन पर बद्दुआ कर दें। आपने फरमाया, ऐ अल्लाह, सकीफ़ को हिदायत दे और इन्हें मुसलमान बना कर ले आ। अम्वाल गनीमत और कैदियों की तकसीम। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ से जराना वापस आकर 10 दिन से ज़्यादा ठहरे रहे और माल गनीमत तकसीम ना फरमाया। आपको इंतज़ार था कि हवाज़न तौबा करके आ जाएं और अपने माल और कैदी वापस ले जाएं, लेकिन जब कोई ना आया तो आपने गनीमत से खमस निकाला और इसे तालीफ़ कल्ब के लिए कमज़ोर इस्लाम वालों को दिया और कुछ ऐसे लोगों को भी दिया जो अभी तक मुसलमान नहीं हुए थे, ताकि इनकी नज़र में भी इस्लाम महबूब हो जाए। चुनाचा अबू सुफियान को 40 औकिया चांदी, 1600 दरहम और 100 ऊँट दिए। फिर इतना ही इसके बेटे यजीद को दिया और फिर इतना ही इसके दूसरे बेटे माविया को दिया। सफ़वान बिन उमिया को 100, फिर 100, फिर 100, यानी 300 ऊँट दिए। हकीम बिन हज़ाम, हारिस बिन कलदा, अनिया बिन हंस, अकरा बिन हाबिस, अब्बास बिन मरदास, अलकमा बिन अलासा, मालिक बिन औफ, अला बिन हारसा, हारिस बिन हशाम, जबीर बिन मताम, सुहेल बिन उमरो और होयतब बिन अब्दुल्लासा वगैरह हमको 100 ऊँट दिए। कुछ और लोगों को 50 ऊँट दिए। यहाँ तक के लोगों में शौरा हो गया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह बेदरिग अतिया देते हैं कि इन्हें फ़िक्र का अंदेशा ही नहीं। चुनाचा माल की तलब में बदू आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फूट पड़े और आपको एक दरख्त की जानिब समेटने पर मजबूर कर दिया, जिसमें आपकी चादर फंस गई। आपने फरमाया, मेरी चादर दे दो। इस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, अगर मेरे पास तहामा के दरख्तों की तादाद में भी चौपाए होते तो मैं इन्हें तुम में तकसीम कर देता। फिर तुम मुझे ना बखील पाते, ना बुज़दिल, ना झूठा। फिर आपने एक ऊँट की कोहान से कुछ बाल लिए और फरमाया, वल्लाह, मेरे लिए तुम्हारे मालफे में से कुछ भी नहीं, हत्ता कि इतना सा बाल भी नहीं, सिर्फ खमस है और खमस भी तुम ही पर पलटा दिया जाता है। लिहाजा सुई और धागे तक अदा करो, क्योंकि ख़यानत साहब ख़यानत के लिए क़यामत के रोज़ आर रुसवाई और आग होगी। ये सुनकर लोगों ने एक मामूली चीज़ तक गनीमत से जो कुछ लिया था सब वापस कर दिया। इसके बाद आपने हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को माल गनीमत तकसीम करने का हुक्म दिया। गनीमत को मज़कूरा मिक़दार के हिसाब से खमस निकालने के बाद एक आदमी के हिस्से में जितना माल गनीमत आता है, इसकी मिक़दार ये है, तकरीबन 1.5 ऊँट, 2.5 बकरी, 10 दरहम और एक कैदी का 1/3 हिस्सा। अब अगर एक आदमी को 10 दरहम देकर बाकी कोई एक ही चीज़ दी जाए तो इसके हिस्से में या तो सिर्फ 4 ऊँट आएंगे या सिर्फ 40 बकरियां या एक कैदी का सिर्फ 2/3 हिस्सा। अंसारी का शिकवा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खिताब। अंसार को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फ़ाल पर हैरत हुई कि आपने मुअल्लफ़ा क़ुलूब को अंदाज़े से बढ़कर अतिये दिए और अंसार को कुछ ना दिया। चुनाचा बाज़ अंसार ने कहा, ये कैसी ताज्जुब की बात है कि आप कुरैश को दे रहे हैं और हमें छोड़ दिया है, हालांकि हमारी तलवारें इनके खून से टपक रही हैं। ये बात अंसार के रईस हज़रत साद बिन अबादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुँचाई। आपने सिर्फ अंसार को जमा किया,
اللہ کی حمد و ثنا کی۔ پھر اللہ نے آپ پر جو احسان کیا تھا اسے ذکر فرمایا۔ پھر فرمایا انصار کے لوگوں، تم اپنے جی میں دنیا کی ایک حقیر سی گھاس کے لیے ناراض ہو گئے جس کے ذریعے میں نے لوگوں کا دل جوڑا تھا تاکہ وہ مسلمان ہو جائیں اور تم کو تمہارے اسلام کے حوالے کر دیا تھا۔ اے انصار، کیا تم اس سے راضی نہیں کہ لوگ اونٹ اور بکریاں لے جائیں اور تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر اپنے ڈیروں میں جاؤ؟ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، اگر ہجرت نہ ہوتی تو میں بھی انصار کا ایک فرد ہوتا، اور اگر سارے لوگ ایک راہ چلیں اور انصار دوسری راہ چلیں تو میں بھی انصار ہی کی راہ چلوں گا۔ اے اللہ، انصار پر رحم فرما اور انصار کے بیٹوں پر اور انصار کے پوتوں پر۔ اس پر لوگ اس قدر روئے کہ داڑھیاں تر ہو گئیں اور کہنے لگے ہم راضی ہیں کہ ہمارے حصے میں اور نصیب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس آ گئے اور انصار بھی واپس ہو گئے۔ وفد حوازن کی آمد ذوالقعدہ سن 8 ہجری۔ مال غنیمت تقسیم ہو چکا تو حوازن کا وفد آ گیا۔ ان کا رئیس زہیر بن سرد تھا۔ انہوں نے اسلام قبول کیا، بیعت کی، پھر عرض پرداس ہوئے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے جنہیں گرفتار کیا ہے ان میں مائیں ہیں، بہنیں ہیں، پھوپھیاں ہیں، خالائیں ہیں، اور یہی قوموں کی رسوائی کا سبب ہوتی ہیں۔ لہٰذا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم پر احسان و کرم فرمائیے۔ آپ ایسے آدمی ہیں کہ آپ سے امیدیں وابستہ ہیں اور آپ کے کرم کا انتظار ہے۔ آپ ان عورتوں پر احسان کیجیے جن کا دودھ پیتے تھے جب آپ کا منہ ان کے دودھ کے موتیوں سے بھر جاتا تھا، اور مزید چند اشعار کہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے ساتھ جو لوگ ہیں انہیں دیکھ ہی رہے ہو، اور مجھے سچ بات زیادہ پسند ہے، لہٰذا قیدی اور مال میں سے کوئی ایک چیز چن لو۔ انہوں نے کہا ہمارے نزدیک خاندانی شرف کے برابر کوئی چیز نہیں، ہماری عورتیں اور بچے ہمیں واپس کر دیجیے اور ہم بکری اور اونٹ کے بارے میں کچھ نہ بولیں گے۔ آپ نے فرمایا اچھا، تو جب میں ظہر کی نماز پڑھ لوں تو تم لوگ اٹھ پڑو، اپنے اسلام کا اظہار کرو اور کہو کہ ہم بھی آپ لوگوں کے دینی بھائی ہیں۔ پھر کہو کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسلمانوں کی جانب اور مسلمانوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سفارشی بناتے ہیں کہ آپ ہمارے قیدی ہمیں واپس کر دیں۔ ان لوگوں نے ایسا ہی کہا۔ جواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا اور بنو عبد المطلب کا جو حصہ ہے وہ تمہارے لیے ہے، اور میں بھی لوگوں سے پوچھے لیتا ہوں۔ اس پر انصار اور مہاجرین نے کہا جو ہمارا حصہ ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے، البتہ بعض اعراب مثلاً قرہ بن حابس، عینیہ بن حسن اور عباس بن مرداس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انکار کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بخوشی واپس کر دے تو بہت اچھی راہ ہے، ورنہ واپس تو بہرحال کر دے، اور آئندہ جو سب سے پہلا مال فے حاصل ہوگا اس سے ہم اس کو ایک حصے کے بدلے 6 حصے دیں گے۔ اس کے بعد عینیہ بن حسن کے علاوہ سارے لوگوں نے بخوشی واپس کر دیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے قیدیوں کو ایک ایک کپتی چادر عطا فرمائی۔ قیدی واپس کرنے کے بعد اب ایک آدمی کے حصے میں یا تو صرف 2 اونٹ آتے تھے یا 20 بکریاں۔ عمرہ جیرانہ ذوالقعدہ سن 8 ہجری۔ مال غنیمت کی تقسیم سے فارغ ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرے کا احرام باندھا، یہی عمرہ جیرانہ ہے، اور عمرے سے فارغ ہو کر مدینہ واپسی کی راہ لی، اور ذوالقعدہ میں 6 دن یا 3 دن باقی تھے جب مدینہ پہنچ گئے۔ بنو تمیم کی تادیب اور ان کا قبول اسلام محرم سن 9 ہجری۔ محرم 9 ہجری میں مدینہ میں خبر پہنچی کہ بنو تمیم قبائل کی جزیہ نہ دینے پر اکسا رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عینیہ بن حسن فزاری کی قیادت میں 50 سواروں کا ایک دستہ بھیجا۔ انہوں نے صحرا میں حملہ کر کے ان کے 11 آدمی، 21 عورتیں اور بچے گرفتار کر لیا اور انہیں مدینہ لے آئے۔ اس کے بعد بنو تمیم کے 10 سردار آئے اور مقابلہ خطابت و شاعری کی خواہش کی، چنانچہ ان کے خطیب عطارد بن حاجب نے خطبہ دیا جس کا جواب حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیا۔ پھر ان کے شاعر زبرقان بن بدر نے اشعار کہے، جواب میں حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے اشعار پیش کیے۔ انہوں نے اسلام کے خطیب اور شاعر کی فضیلت کا اعتراف کیا اور مسلمان ہو گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قیدی واپس کر دیے اور انہیں بہترین تحائف سے نوازا۔ بنو تے کے فلس کا انہدام
اور عدی بن حاتم کا قبول اسلام۔ ربیع الاول 9 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سرگردگی میں 100 اونٹ اور 50 گھوڑوں سمیت 150 آدمیوں کا ایک دستہ بنو تیقہ فلس نامی بت ڈھانے کے لیے روانہ کیا۔ حضرت علی کے ہاتھ میں کالا پرچم اور سفید جھنڈی تھی۔ انہوں نے جود و کرم میں شہرت یافتہ حاتم طائی کے محلے پر چھاپا مارا۔ اونٹ بکریاں ہاتھ آئیں اور عورتوں بچوں کو قید کیا۔ قیدیوں میں حاتم طائی کی صاحبزادی صفانہ بھی تھیں۔ وہ جب مدینہ لائی گئیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں عذرائے احسان بلا فدیہ چھوڑ دیا اور ان کا اکرام کرتے ہوئے انہیں سواری بھی دی۔ وہ ملک شام گئیں جہاں ان کے بھائی عدی بن حاتم بھاگے ہوئے تھے۔ ان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کام کیا ہے کہ تمہارا باپ بھی ویسا نہیں کر سکتا تھا، لہٰذا ان کے پاس رغبت یا خوف کے ساتھ جاؤ۔ چنانچہ عدی کسی امان یا تحریر کے بغیر آ گیا اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کی تو وہیں مسلمان ہو گئے۔ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک آدمی نے آ کر فاقے کی شکایت کی، پھر ایک دوسرے آدمی نے آ کر ریزنی کی شکایت کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عدی تم نے ہیرا دیکھا ہے، اگر تمہاری زندگی دراز ہوئی تو تم دیکھو گے کہ ہودج نشین عورت ہیرا سے چل کر آئے گی، خانہ کعبہ کا طواف کرے گی اور اسے اللہ کے سوا کسی کو خوف نہ ہوگا۔ اور اگر تمہاری زندگی دراز ہوئی تو تم کسرا کے خزانے فتح کرو گے، اور اگر تمہاری زندگی دراز ہوئی تو تم دیکھو گے کہ ایک آدمی ہتھیلی بھر سونا چاندی لے کر نکلے گا اور ایسے آدمی کو تلاش کرے گا جو اسے قبول کرے، مگر کوئی قبول کرنے والا نہ ملے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہودج نشین عورت کو نکلتے دیکھا اور کسرا کی فتح میں خود موجود رہے۔ بنو تمیم کی تعذیب اور بنو تیق کے بت کی تباہی دو اہم واقعے تھے جو فتح مکہ اور غزوہ حنین کے بعد پیش آئے۔ ان کے علاوہ اس دوران بعض چھوٹے چھوٹے واقعات بھی پیش آئے، لیکن مسلمانوں اور بت پرستوں میں جو مہاجرائی چلی آ رہی تھی وہ فتح مکہ کے بعد عمومی طور پر ختم ہو گئی، اور قریب تھا کہ مسلمان جنگوں کی مشقت سے چھٹکارا پا جائیں۔ لیکن فتح مکہ سے تھوڑے ہی دن پہلے جو نئی بات پیش آئی وہ یہ تھی کہ شام میں موجود عیسائی قوت نے مسلمانوں کا رخ کر لیا تھا اور اسی کے نتیجے میں معرکہ موتا پیش آیا تھا۔ چنانچہ اہل فارس کے خلاف مسلسل کامیابی کی وجہ سے اس قوت میں حد درجہ تکبر آ چکا تھا، اس لیے انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ خون ریز ٹکراؤ کا دروازہ کھول دیا، جس کے نتیجے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں غزوہ تبوک پیش آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلافت راشدہ میں شام کی فتوحات حاصل ہوئیں۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔